रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया गया कि अल्लाह को कौन सा अमल ज़्यादा महबूब है। मालूम है सरकार अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया? सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि नमाज को उसके वक्त पर अदा करना। नाज़रीन कराम, नमाज अब्द और माबूद का एक ऐसा ताल्लुक़ है, एक ऐसी कनेक्टिविटी है जिस कनेक्टिविटी के दरमियान आपको किसी और की हाजत नहीं होती। हाँ, किसी और की हाजत नहीं होती। आप वुज़ू करते हैं, आप अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो जाते हैं, और जिस वक्त आप अल्लाहु अकबर कहते हैं ना, अल्लाहु अकबर, उस वक्त आप इस बात का इकरार नामा अल्लाह की बारगाह में सबमिट करवाते हैं कि परवरदिगार तू ही सबसे बड़ा है, तेरे अलावा कोई नहीं है। और जिस वक्त आप रुकू करते हैं, यानी सुब्हान रब्बियल अज़ीम कहते हैं, तो आप उसकी ताज़ीम में इस तरह से झुकते हैं कि उससे बढ़कर कोई ताज़ीम के लायक नहीं है। और जिस वक्त आप सजदा करते हैं, यानी अपने सर को, अपने माथे को, अपनी इस नाक को, जिस नाक पे लोगों को बड़ा फख्र हुआ करता है ना, अल्लाह की बारगाह में सजदा रेज़ करते हैं और सुब्हान रब्बियल आला कहते हैं, तो आप ये बतलाते हैं कि या अल्लाह तू ही सबसे बढ़तर है, तू ही सबसे आला है, तेरे आगे किसी की कोई औकात, कोई हैसियत नहीं है। यानी आप अपने आप को अल्लाह की बारगाह में सबमिट भी कर देते हैं अल्लाहु अकबर कह के, और सजदा करके अपने आप को मुकम्मल तौर पर सरेंडर भी कर देते हैं कि मेरे इस माथे की, मेरे इस दिमाग की, कि जिस पे लोगों को बड़ा नाज हुआ करता है, कोई औकात नहीं है, मैं बस तेरे लिए हूं और तेरे लिए ही बना हूं। नाज़रीन, बात यह है कि हमें बुनियादी तौर पे हमें नमाजों की फिक्र नहीं है। आज मामला यह हो गया है कि हम इस बात को समझने को तैयार नहीं है कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस नमाज को अपनी आंखों की ठंडक फरमाया है, सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस नमाज को मोमिन की मेराज फरमाया है, सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस नमाज को कब्र का नूर फरमाया है, जिस नमाज को नाज़रीन सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेइंतहा चाहा, यानी सोचिए वो सजदे, वो रातें, वो इबादतें, वो रुकू, वो सुजूद, वो अल्लाह की बारगाह में हाजिर होना, कि पूरी पूरी रात अल्लाह की बारगाह में आप नमाजों में हाजिर हुआ करते थे। आज हमने उस तोहफे को, जो तोहफा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, बल्कि यूं कहूं कि तोहफा खुदाबंदी है, यानी अल्लाह ताला ने, जो जाहिर इस कायनात का पालनहार है, उसने अपने महबूब को मेराज के मौके पे, जो इस कायनात की सबसे अजीम हस्ती हैं, सबसे अजीम उम्मत के लिए इंतहाई अजीम तरीन तोहफे की सूरत में नमाज अता की। और हमने क्या किया नाज़रीन, कि हमने उठाकर नमाज को एक तरफ रख दिया है। आज हमारे पास जिम करने के लिए 2-2 घंटे वक्त है, आज हमारे पास अपनी गैदरिंग्स में बैठने के लिए 4-4 घंटे पूरी पूरी रात बर्बाद करने का वक्त है, आज हमारे पास हमारे रिश्तेदारों के लिए वक्त है, आज हमारे पास हमारे बच्चों के लिए वक्त है, अपने माँ बाप के लिए वक्त है, आज हमारे पास अपनी जॉब के लिए वक्त है, अपने कारोबार के लिए वक्त है। आज हम अपने आप को पूरी पूरी रात चाय के होटल्स पर खजल किया करते हैं। हमारे पास अगर वक्त नहीं है तो नमाज के लिए वक्त नहीं है। याद रखिएगा, कुफ्र और इस्लाम के दरमियान जो बुनियादी फर्क है ना, बुनियादी फर्क वो नमाज का फर्क है। और कल बरोज़े मैशर, ये भी ज़हन में रख लीजिए, वैसे बहुत से ऑप्शनल सब्जेक्ट्स होंगे, लेकिन एक ऐसा कंपलसरी सब्जेक्ट है जिसके बारे में बाहर तौर सबसे पहले सवाल किया जाएगा, और वो सब्जेक्ट कोई और नहीं है बल्कि नमाज का सब्जेक्ट है। अल्लाह तबारक व तआला सबसे पहले इस कंपलसरी सब्जेक्ट के बारे में मुसलमानों से सवाल करेगा। अगर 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 इसमें नंबर सही हो गए तो हम पास कर दिए जाएंगे, और खुदा ना खास्ता अगर इसमें हमारे नंबर सही ना हुए नाजरीन, तो आगे की सारी मनाजिल में हम मुकम्मल तौर पे फेल कर दिए जाएंगे। दावा इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और नमाजों की फिक्र नहीं है। हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दावेदार हैं और नमाजों की फिक्र नहीं है। कल बरोज़ महशर सरकार अलैहिस्सलाम ने अगर सिर्फ यह पूछ लिया कि जिस नमाज को मैंने चाहा, जिसे सबसे ज्यादा मैंने महबूब रखा, उस नमाज का तुमने क्या किया, उस वक्त हमारे पास नाजरीन कोई जवाब न होगा। अपनी नमाजों से मोहब्बत कीजिए। 5 वक्त आवाज आती है हय्या अलस्सलाह, 5 वक्त जाना ही जाना है। अफसोस इस बात का है साहब कि हम हुब्बे रसूल के दावेदार हैं, लेकिन आज भी हमें नमाज जो बुनियाद है उसकी अहमियत बतलाने की और जतलाने की ज़रूरत है। आगाज़ कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया, बहुत खूबसूरत अंदाज में आपने इस्लाम के एक पिलर नमाज की वजाहत फरमाई, और जिसकी अहमियत यह है कि तौहीद और रिसालत के बाद सबसे ज़्यादा अहमियत नमाज को दी गई है। और कुरान करीम फुरकान हमीद में मुख्तलिफ अंदाज में
کم و بیش 186 مقامات پر اللہ نے نماز کا ذکر فرمایا ہے۔ اللہ، تو اس کثرت سے ذکر کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں نماز کتنی اہم ہے۔ چند آیات میں ابتداً پڑھ کر پھر چند باتیں عرض کرتا ہوں۔ اللہ کریم نے قرآن میں فرمایا کہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ، کہ قرآن ہدایت ہے تقوی والوں کے لیے۔ وہ کون ہیں جو ایمان لاتے ہیں غیب پر، اور پھر ارشاد فرمایا کہ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، اور نماز کو قائم کرتے ہیں۔ اسی طرح ایک مقام پر اللہ نے فرمایا کہ اقیموا الصلاۃ، نماز کو قائم کرو، وآتوا الزکاۃ، زکوٰۃ دو، وارکعوا مع الراکعین، رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو۔ اس جملے کی تفسیر یوں کی گئی کہ صلوا الصلاۃ ذات الرکوع جماعتاً، یعنی رکوع والی نماز پڑھو حالت جماعت میں۔ پھر اسی طرح جو حال آپ نے ذکر کیا اس کا ذکر بھی اللہ نے فرمایا کہ فخلف من بعدہم خلف اضاعوا الصلاۃ، ان کے بعد وہ ناخلف لوگ آ گئے کہ اضاعوا الصلاۃ، انہوں نے نماز کو ضائع کر دیا۔ اللہ، آج ہمارا یہ حال ہے۔ اور اسی طرح ایک مقام پر فرمایا کہ انہا لکبیرۃ الا علی الخاشعین، کہ نماز ضرور بھاری ہوگی مگر ان لوگوں پر نہیں جو اللہ سے ڈرنے والے ہوں گے۔ اب یہاں پر جنید بھائی ایک بات ہے کہ ہم نماز پڑھتے ہیں یعنی عبادت کرتے ہیں۔ اہل دل بڑی خوبصورت بات کہتے ہیں کہ بعض اوقات آپ عبادت کو شاق سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ نماز پڑھنی، اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ عبادت کر رہے ہیں معبود کی۔ اگر آپ معبود کو محبوب بنا لیں تو مشقت ختم ہو جائے گی۔ کیا اچھا ہے بھائی، کیا جب آپ نماز پڑھیں اور آپ کا تصور یہ ہو، بلکہ نماز کا ایک معنی میں پڑھ رہا تھا کہ کسی کی جانب رخ کر کے اس کے قریب ہونا، واہ، اور اس سے دعا کرنا، یہ صلاۃ کا ایک معنی ہے۔ اب جب بندہ نماز میں کھڑا ہو تو اس کا تصور یہ ہو کہ میں جسم و جان کے ساتھ، میں فکر و نظر کے ساتھ، میں قلب و روح کے ساتھ، اور میں زبان و ذہن کے ساتھ اللہ کے قریب ہو گیا۔ جو رب میرا محبوب ہے تو وہ نماز اس کے لیے آسان ہو جائے گی۔ سبحان، اسے آپ یوں بھی سمجھ سکتے ہیں کہ دو چیزیں ہیں، ایک ہے ایمان، ٹھیک ہے، ایک ہے کفر۔ ٹھیک، اللہ تعالیٰ ایمان والوں سے بذاتی ہی محبت فرماتا ہے، سبحان اللہ، اور اللہ تعالیٰ کفر والوں سے بذاتی ہی عداوت فرماتا ہے۔ اب ایمان والوں سے جو اللہ کی محبت ہے اسے اللہ بیان فرماتا ہے کہ اللہ ولی الذین آمنوا، کہ اللہ ولی ہے ان لوگوں کا جو ایمان لائے۔ اللہ، یعنی ایمان ہی سے اہل ایمان کو یہ اسٹیٹس مل گیا کہ اللہ نے انہیں اپنا محبوب بنا لیا۔ سبحان اللہ، اب آپ نماز پڑھ رہے ہیں، اس کی عبادت کر رہے ہیں، اور آپ معبود کو محبوب جان کر اس کی طرف مرتکز ہو رہے ہیں، تو آپ کے سجدوں کی لذت کیا ہوگی، آپ کے رکوع کی لذت کیا ہوگی۔ اور پھر اگر آپ عمل قلیل بھی کریں گے، چونکہ ایک بڑی فطری سی بات ہے کہ محب اور محبوب کے درمیان جو رشتہ ہوتا ہے اس میں محب محبوب کو بہت کچھ دے کر تھوڑا سمجھتا ہے، کیا بات ہے، اور محبوب کی طرف سے تھوڑا بھی آ جائے تو وہ اسے بہت سمجھتا ہے، کیا بات، بلکہ صرف سلام بھی آ جائے تو وہ کہتا ہے میرے محبوب نے سلام بھیجا۔ تو بایزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ سے ایک بار یہ بات پوچھی گئی کہ اللہ ایمان والوں سے بذاتی ہی محبت فرماتا ہے، اس پر کوئی دلیل؟ تو آپ نے فرمایا قرآن میں اس کی دلیل ہے۔ پوچھا گیا کیسے؟ آپ نے فرمایا کہ قرآن میں اللہ فرماتا ہے کہ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کہ ہم نے تمہیں جو نعمتیں عطا کی ہیں اگر تم انہیں شمار بھی کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے۔ ٹھیک ہے، اب اللہ محب ہے، مومنین محبوب ہیں، اتنی نعمتیں دیں کہ شمار نہیں کر سکتے، اس کے باوجود اللہ فرماتا ہے قُلْ مَتَاعُ الدُّنْيَا قَلِيلٌ، کہ محبوب آپ فرما دیجئے کہ جتنا دنیا کا متاع ہے وہ قلیل ہے، سب کچھ دے کر بھی اللہ فرماتا ہے قلیل ہے۔ اب اللہ کے جو بندے ہیں وہ نماز پڑھتے ہیں، وہ ذکر کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ سوتے بھی ہیں،
کھاتے بھی ہیں، بزنس بھی کرتے ہیں، معمولات زندگی کو بھی گزارتے ہیں۔ اب وہ جب ذکر کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جب ان کا ذکر پہنچتا ہے تو اللہ فرماتا ہے وَالذَّاكِرِينَ اللَّهَ كَثِيرًا۔ اللہ سب کچھ دے کر اللہ نے فرمایا قلیل، سو کر کام کر کے دنیاوی معمولات کو چلا کر بھی جو ذکر پہنچا اللہ نے فرمایا وہ قلیل نہیں ہے۔ وَالذَّاكِرِينَ اللَّهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ۔ اللہ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ محب ہے، ایمان والے محبوب خدا ہیں، تو اس بنا پر اللہ ان کے تھوڑے عمل کو بھی قلیل نہیں فرما رہا بلکہ کثیر فرما رہا ہے۔ سبحان اللہ۔ لب لباب یہ ہوگا کہ ان تمام آیات کی روشنی میں جب آپ عبادت کو دیکھیں گے، اور پھر بڑی اہم بات جو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ سے آپ نے اس عنوان کو جوڑا کہ آقا کریم کی آنکھوں کی ٹھنڈک نماز، اور نبی کریم اس کثرت سے اللہ کے قرب کو بیان فرما رہے ہیں، اور حالت نماز میں جب آپ اللہ کے قرب کو محسوس کرتے ہیں تو پھر آپ کو کسی اور چیز میں لذت نہیں ملتی۔ ون لائنر یہ ہوگا کہ اللہ اکبر، جسے ہم تکبیر تحریمہ کہتے ہیں کہ حرام کر دینے والی تکبیر، جب آپ نماز میں داخل ہوں تو پھر آپ کا جسم و جان، آپ کی نظر و فکر، آپ کا قلب روح اور آپ کی زبان و ذہن اللہ کے ذکر سے مرتبط ہو جائیں، پھر آپ کو نماز لطف بھی دے گی اور آپ کی زندگی میں برکت بھی لگے گی۔ بہت خوبصورت، بہت خوبصورت، ماشاءاللہ۔